تابعین تبع تابعین اس طرح معتبر علماء مصنف علماء کے ذریعے سے یہ علم کے الفاظ اور اس کے معنی جو منتقل ہوتے جائے وہ علم کا وہ معنی سمجھو اپنے مرضی سے اپنے تجربے سے کوئی نئے نئے معنی دوسری بنیادی شرط معنی تم نے بگاڑ دیے اس علم کے تحریکات میں لگ گئے تو بنو اسرائیل کے علماء نے آپ کو دیکھا من الكتاب جايين هم يقولون هذا من عند الله لماذا يشتروا به محمد اپنے ہاتھ سے لکھتے کتابیں پہلے کتاب اور اس کے بعد کہتے ہیں اللہ کی طرف کیوں ایسا بولتے تاکہ تھوڑے سے پیسے کما سکتے آج اس کی مختلف چیزیں موجود تھیں دو کام تیسرا کام کہتے تھے اس پر عمل کرتے تھے جو قرآن کا علم سیکھا الفاظ کی سطح میں اس کے معنی سیکھے اب اس پر عمل سیکھے کیا کرو عمل سیکھے یہ چوتھا کام بولتے تھے اس کا یقین سی اور یہ چاروں صحیح کرنے کے لیے فرماتے تھے اس کی دعوت دے دعوت کے ذریعے سے یقین پیدا ہو یقین کے بقدر عمل پیدا فرماتے تھے محبت اللہ کا ایک مثال دیتے یمحق اللہ الربا ویرد الصدقہ کہتے کہ اس کے اندر چار الفاظ یمحق اللہ الربا ویرد الصدقہ اللہ تبارک و تعالیٰ ربا کو مٹا دے اور صدقات کو بڑھا دے کو بڑھاتے صدقات کو بڑھاتے تو اس آیت کے پڑھتے ہی اس کا یقین اندر اترے نمبر یعنی اس کے پہلے تو دعوت اللہ تعالیٰ صدقات سے ہی مال کھاتے اور ربا ہی سے مال کھاتا اس کی تو دعوت جب دعوت دو گے اندر دن میں یقین اترے گا تو پوری دنیا والے مل جائیں اگر گھر گھر کو بینک بنانے بینک کا نظام گھر گھر چالو کر گھر گھر چالو کر اور ہر انسان بینک کے نظام سے مربوط ہو جائے جیسے آج کے دور میں ہر ایک انسان بینک سے وابستہ ہے اللہ تعالیٰ ان سب کو کنگال کرے اللہ تعالیٰ ان سب کو کنگال کرے اگر سودی نظام سے مربوط ہو کے چلو گے اللہ تعالیٰ کنگال کرے پوری دنیا سوئٹزرلینڈ جیسی بینک بن جائے دبئی جیسی بینک بن جائے اللہ تعالیٰ سب پر دیوالیہ اللہ کا فرمان ساری بینک ساری جس کا اس کے سامنے اس آیت کے سامنے محفوظ نہ ہو ربا ربا کا تحفظ جو حرام والا ہے جب بھی ہوگا تو محق کا تحفظ دونوں میں لازم مرضیوں کا لازم دیگر ربا ہوا ادھر محق ہو گیا جب سے آپ نے بینک کا ریفر کر دی انحاف کا سلسلہ لازم شروع ہو گیا دبئی کا بینک کا کیا حال بتا دیں گا ساری دنیا پریشان سوئٹزرلینڈ چلے گا دنیا بھر کے بینک دیوالیہ نہیں کر رہا جب حق اللہ بنا ویوربی صدقات ویوربی صدقات جب حق اللہ ربا ادھر والا ربا کو تو اللہ مٹا دیں اور ویوربی صدقات صدقات ہے تو ادھر ربا پائے جائے ادھر کیا پائے جائے ربا پائے یعنی صدقات اگر آپ نکال لو گے جو اللہ چاہ رہے ہیں صدقات ہو رہا سستا پڑا یہ یقین دل کے اندر ہونا چاہیے کہ مجھے پانچ روپے میرے جیب میں میں ایک روپے دوں گا تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا کر کے دکھائے اتنا بڑھائیں گے کہ ساری دنیا کے بینک اس کے سامنے کی. میرے ایک روپے کا صدقہ ساری دنیا کے ساری دنیا کے بینک کا سارا حصہ میرے ایک روپے کا صدقہ اور اس سے ملنے والے پروفٹ کے سامنے اگر یہ ہے تو آپ پکے بول لیں دکان اس یقین کو اتارنے کی دعوت ایک آیت سے مثال دیتے ہیں مولانا اسلام جب حق اللہ اور ربا اور اسے اتنا بولو اتنا بولو کہ دل کے اندر یہ گہرائی کے ساتھ اور اندر کی طاقت سے آدمی انتہائی فقر و فاقے کے عالم میں صدقہ ربا نہیں کیا اندر سے آمادہ ہوتا ہے اس یقین کے ساتھ جیسے کسی بینک سے جا کے آدمی لون دیتا ہے اتنا یقین ہوتا ہے کہ میرا اس سے سال ہو جائے گا میرا اس سے گھر کا نقصان کرے گا اس سے کہیں گنا زیادہ یقین کے ساتھ پانچ روپے بھائی میں اگر ایک روپے کٹ جائے گا تو مجھے ایک روٹی بھی نہیں ملے گی ابھی دو کر کے کھانے کے لیے اس یقین کے ساتھ استعمال کیا کیونکہ صحابہ نے اسی یقین کی بنیاد پر فقر و فاقے کے باوجود جا کر کے مزدوری کری صدقہ کے لیے آدمی آج مزدوری کرتا ہو گئے سر انہوں نے مزدوری کے صدقہ کے لیے تاکہ اس کے ذریعے سے پڑھ جائے ایسے جیسے آج کا فقیر آدمی بینک جاتا ہے لون لینے کے لیے اس طرح اس زمانے میں لوگ اللہ کے بینک میں ڈالنے کے لیے مزدوری کرتے ہیں اتنا بڑا فرق ہو جائے گا بولو ہم نہ کہاں ہوں وہ لوگ کہاں آج بھی ہم مزدوری کر رہے ہیں صاحب ابھی مزدوری اور آج کی مزدوری کس لیے
आज की मेहनत किस लिए, अपना पेट भर जाए उसके लिए बैंक का साथ। हम ये कहते हैं सारी मेहनत के जरिए से जितने कदम जितनी कोशिशें मुसलमानों की बैंक की तरफ जा रही है, वो सब लौट करके शायद की तरफ। एक एक मुसलमान इस पर आ जाए कि मेरे लिए अल्लाह की तरफ से सदका बरकात के दरवाजे खोलने का एक ही रास्ता जो कुछ मेरे पास है वो अगर नहीं है तो मैं मजदूरी करके पसीना मार जो है पैसा मजदूरी लेना चाहता हूँ सिर्फ इसलिए ताकि उसको सदका करूँ ताकि अल्लाह फौरन इमीडिएट उसका बैंक खाना ज्यादा दे। पक्का वाला बैंक ही ओरिजिनल वाला बाकी तो सब वैसी बस ये हमारी साल भर में फिर बरमा देते। आज के जमाने में तो 5 कोशिश करनी होगी, जबान भी हमारी नहीं है इसलिए अच्छा पढ़ना भी सीखो अच्छा माना भी सीखो फिर उसके बाद ये 3 दिन की उसकी दावत भी दो यकीन भी सीखो उस पर अमल भी। अगर आते साहब आप 2 तो अच्छा जानते थे, पढ़ना अच्छा जानते थे उसके माने समझ सकते उसके बावजूद पूछते तो उर्दू सुनाई सकते। फिर उसके बाद 3 बुनियादी ताकतें लेकर के 3 बुनियादी काम करें उस पर अमल करना उसकी यकीन और उस पर दावत उसकी ताकत उनके सामने जाएगी। तुम्हारे यूसर अंदर फरमाते थे कि कुरान वाला इल्म और हदीस वाला इल्म की ताकत आज जाहिर नहीं हुई और हुजूर के जमाने में सहाबा के जमाने में जाहिर हुई। इस वजह से नहीं कि उनके पास कुरान 30 पारे का नहीं 60 पारे का था, बुखारी 1 नहीं वहां 10 थी। इस वजह से वही बुखारी है वही क्वालिफिकेशन वही क्वांटिटी सब कुछ, लेकिन फर्क यह कि हमारे दिलों के अंदर यकीन दिलों का यकीन सही करने के लिए सहाबा वाला जो मदरसा उसमें दाखिला लेना पड़े दारे आता जिसके अंदर 13 साल तक सिर्फ और सिर्फ ईमान की तालीम दी उसके बाद बाकी 10 साल में फिका की तालीम दी। अभी इधर क्या है 7-8 साल है 7 साल सिर्फ सब नहू सिर्फ फिका विका सब कुछ और 1 साल थोड़ा सा अलीमान यजीद हुआ है शांति से बहस होती है छुट्टी करता क्या सही रहा मैं नहीं कह रहा हूँ। इसलिए बहुत हसरतों के साथ अपने बैन किया तो उलमा इकराम को मोखाइश नहीं बना मदरसों के जमाने में ईमान सीखा है तो वो अल्फाज वाला सीखा है मसाइल वाला सीखा है कि कौन से बोल निकले तो आदमी मोमिन है कौन से बोल निकले तो काफी है बस ये कुफर और इन चीजों को सीखने के लिए हमारे पास बाकी इस ईमान पर ये ईमान अंदर उतर जाए यकीन अंदर उतर जाए उसके लिए हजरत साहब ने 13 साल दारे अरफा दारुल उलूम दारे अरफा उसका नाम क्या दारुल उलूम दारे अरफा वहां देखकर जो ईमान सीखा है तो हम कहते हैं ईमान के लिए 13 साल है उसके बगैर आप कुरान पर अमल नहीं कर सकते कुरान की तालीमत कुरान की इर्शादात उसका यकीन भी नहीं उतर सकता उस पर आप अमल नहीं और जब हम नहीं करेंगे तो उम्मत को किस कुव्वत से ताकत से आप इसलिए 1 साल में दरखास्त करते हैं हर रोज 4 घंटे फजाई की तालीम में डट करके बैठा करो खुदा से 1 दिन भी अगर आप तालीम के हफ्ते को हल्का समझ रहे हटते तो समझ लो उसी दिन आपका तबलीग से आपका जो है ताल्लुक कम हो गया। और अगर आपने फजाइल की तालीम का अपना ताल्लुक यानी अपना रिश्ता तोड़ दिया तो समझो आपने तबलीग से अपना रिश्ता तोड़ दिया यानी आपने अपना ताल्लुक ईमान से खत्म किया है। तबलीग से नहीं आदर हमारी तबीयत मसाइल की तरफ फजाइल की तरफ तो फजाइल की तरफ नहीं चल रही इसका मतलब ही है कि दावत की तरफ नहीं चल रही। हमारे यहाँ तो फंडामेंटली चीज फजाइल मसाइल दूसरे नंबर की चल रही है। इमाम फजाली भी साफ फरमाते हैं कि आज के जमाने में हम जिन चीजों को फिका बोलते फिका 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 बोलते हैं वो तो तलाक लियान इजारा और कुबैया सलम का नाम होकर रहेंगे वरना खरना वन में उन उलूम को फिका कहा जाता है जिसके जरिए अल्लाह का डर और खौफ आखिरत की फिक्र पैदा हो जाए उसकी तैयारी में इंसान बन जाए दुनिया से बेरज़मती पैदा हो जाए खालिस उस जमाने में उसी को फिका बोल दिया साफ लिखा दराइल। और आज के जमाने के फिका में ज्यादा लगने से दिल सख्त हो जाता बोलते हैं उनको जारी रखते इसलिए फरमाते मेरी तहकीक ये कि जो आज के जमाने के सिर्फ फिकी जुजियात में लगे रहते तो वो फुकाहे दुनिया में शुमार होने के ज्यादा काबिल हैं फुकाहे दीन के मुकाबले और इस फिका को जो आप हम पढ़ा रहे हैं मजाहिब दलाइल मजाहिब बनाए जुजिया जुजिया वगैरह ये उलूम दुनियावी में शुमार होना चाहिए उलूम दीनिया में शुमार होना चाहिए। इस तरह दुनिया के उलूम हासिल करके आपका दिल सख्त होता इसी तरह फिकी जुजियात को पढ़ते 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 दिल सख्त हो जाता उसकी अदना मिसाल और अदना मुजाहिरा ये कि जरा से आपस में इख्तलाफ हो गया तो तफसीर पर कदम रखते ये फासिक है फाजिर है ये है फलाना उसके बाद और जरा सख्त होता तो तकफीर पे आप चले जाते और आपको डर भी नहीं करता। एक आदमी पर 99 निशानियां होती ईमान की और एक मुश्किल से कुफर की कुछ निशानी होती धुंधली धुंधली सी आप जो है उस एक कुफर की निशानी को अफजल करार दे करके 99 ईमान की निशानी पर उसे गालिब करके उस पर तकफीर का फतवा देते। हालांकि उसूल ये है कि अगर 99 ईमान की कुफर की निशानियां एक ईमान की अलामत है तो एक ईमान की अलामत की बुनियाद पर आप उसको मुमिन करार देंगे 99 कुफर की अलामत की बुनियाद पर उसको खातिर नहीं करा देंगे।
تو امام غزالی کی تاخیر میں کچھ نہیں کر آپ اٹھا کے دیکھ رہے ہیں کیونکہ میں سمجھنے کے لیے تاکہ آپ کو سمجھ میں تو آئے کہ یہ فضائل پر اتنا زور کیوں دیتے. ہم نہیں زور دے رہے تو امام غزالی بھی چیخ چیخ کر پکار رہے بیچارے, لکھ کر بھی گئے بیچارے, قبر میں بھی دے رہے, یہ شاہ ولی اللہ بھی کہہ رہے, یہ ابن تیمیہ کہہ رہے, یہ ابن حجر کہہ رہے, یہ اللہ مہینے کہہ رہے. اصل یہ ہے اس لیے سال کے دوران اگر آپ تعلیم کے حلقوں میں نہیں بیٹھ رہے اس کا مطلب ہے کہ آپ کا پتہ صاف ہو گیا, صاف ہو گیا, چل ہی نہیں سکتے آپ کا, چل نہیں سکتے, بھول جاؤ آپ کبھی کبھی نہیں کر سکتے, کبھی چار مہینے فضائل کا. اگر آپ پندرہ منٹ مسائل کے حلقے میں بیٹھے ہیں تو اس کا یقین اندر اتارنا اور اس کی طاقت اور اس پر عمل کرنے کی استطاعت پیدا کرنے کے چار گھنٹے فضائل کے حلقوں میں بیٹھنے پر یاد رکھنا. آپ بھول جاؤ اس لیے مسائل آپ نہیں دیکھے, اس لیے مولانا جیا صاحب قوت سے کہتے ہیں ہمارے یہاں فضائل مسائل کے مقابلے میں زیادہ اہم, اس لیے کیونکہ دو دار العلوم ہیں, دار العلوم دار الحمد اور دار العلوم دار صفا, دو کورس ہیں, نہیں سمجھ میں دو دار العلوم, مکے کے زمانے میں دار العلوم دار الحمد اور مکے کے مدنی کے زمانے میں دار العلوم کیا تھا, دار صفا. اب دونوں کا سلیبس آپ فنڈامنٹلی اگر آپ تقسیم کریں گے تو اس میں دار العلوم دار ارقم کے اندر ایک کیچ حساب ملے گا, وہ ایمان, اس میں توحید, رسالت, آخرت, قبر, حشر, تذلیل, قریب, اس کے علاوہ کچھ نہیں. جیسے اس سے فارغ ہوئے تو آخری میں تھوڑا سا نماز کے مسئلے شروع کرتے, ایسی ہے نا, مسائل کتنے ہوتے رہے, فقہ کا کون سا باب پڑھایا جاتا تھا, دار العلوم دار ارقم کے اندر. جب اس سے فارغ ہوئے یعنی ایمان پختہ مضبوط, اس کی فاؤنڈیشن بنیاد اچھی اندر اتر گئی, اب دار صفا شروع ہوا, اب وہاں پر ساری چیزیں شروع, حلال حرام یہ سارے فرائض اور ارکان یہ ساری چیزیں وہاں پر تک استعداد نہیں تھی صحابہ میں, اتنے شوقین تھے شراب پینے کے, شراب نوشی کے اتنے عادی تھے کہ مکے کے پورے زمانے یعنی ایمانیات بنانے کے زمانے میں شراب کی حرمت بھی نہ دی, جب تک کہ پتہ نہیں کتنے طلبہ شراب وغیرہ پیا کرتے, قیمت یہ تو تعبیر کر صحابہ طلبہ ہی تھے, شراب نوشی کے ساتھ سارا سلسلہ چلتا کیونکہ استعداد اتنی کمزور تھی. ہم مدینے میں پہنچ کر کے بھی فوراً شراب کی حرمت نازل ہوئی, جب دوسرے دارالعلوم میں داخلہ لیا صاحب نے دار صفا میں تب بھی شراب کی حرمت نازل ہوئی, تو چار کتابیں اس کے لیے الگ الگ یعنی چار آئے تھے نا, پہلے میں تو شراب کی نفع بتائے گئے, دوسرے میں یہ بتایا گیا اس کی تھوڑی سی مت یہ سنوں میں عالم قبل المصر الفی مائتم کبھی رومانا سے اتما اب بھر میں نفے, لوگ آپ سے پوچھتے ہیں شراب کے بارے میں یعنی پینا چاہیے نہیں چاہیے, نفع ہے نقصان ہے, بولے کہ اس میں نفع بھی ہے اور گناہ بھی ہے لیکن اس کا گناہ اس کے نفع سے خطرناک ہے, اتنا بول کے چھوڑ, اس سے جو لوگ عقل مند تھے تھوڑا سا انٹیلیجنٹ لوگ تھے انہوں نے تھوڑا سا سائڈ کر, پھر بھی لوگ پیتے رہے سفروں میں جا رہے اللہ کے راستے میں, پینے کا سلسلہ تھا موجود ہے مدینے کے اندر اسباق کے لوگ پینے کا غلط ہے, ارے سارے صحابہ طلبہ تھے نہیں تھے, ارے تھے کہ نہیں تھے, اب جماعتوں میں جا کے لوگ بےچارے بیڑیاں پیتے رہے تو لوگ اعتراض کرتے بےچارے سیدھے سادھے لوگ کون سی غلطی بےچار, یہ دیکھو کتنی خوبی آ رہی اس تبلیغ والے مدرسے میں انٹری مار, مثال دے سکتے نہیں دے سکتے نہیں دے سکتے. پھر اس کے بعد تیسرا ایک مرتبہ دیکھا کہ شراب ہی کی حالت میں طلبہ عزیز سب نماز میں آ گئے اور پتہ نہیں کیا کیا بڑبڑانے لگے, پڑھتے پڑھتے کچھ کچھ آئے تھے پڑھ رہے نشے میں, اللہ تعالیٰ نے تیسری آیت اتاری, فقہ کا تیسرا باب شروع ہوا, وہ کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, نماز کے قریب بیچ نہیں آنا نشے کی حالت میں, یعنی مدرسے میں رہو پی لو لیکن نماز کے وقت میں پی لو نہیں, نماز کی حالت میں نہیں آنا نشے, پی لو نہیں نشے کی حالت میں نماز میں نہیں آنا, اس سے بھی تھوڑا اور جو سمجھدار لوگ تھے تھوڑا بیک ہو, لیکن ابھی بھی ایک استعداد ایسی کمزور تھی طلبہ کی صاحبہ میں سے کہ اس کے باوجود بھی, اب ایک مرتبہ ایک پارٹی ہوئی صاحبہ میں اس میں لڑائی ہو گئی پھاڑ دیے نشے کی حالت میں, جنہوں نے ان کو ہجو کیے انہوں نے ان کو ہجو کیے تانے دیے اشعار بازی میں اور سر پھاڑ دیے, جو کھائے تھے ہڈی پڑی بھی دوسرے سے لے کر سر پھاڑ دیے, اب ٹوٹلی ایک آیت اتر گئی چوتھا والا فقہ کے پاس, ایسی کچھ آیت پہلے نور الزام میں اترا اس کے بعد کنز میں آیا پھر قدوری میں آیا اس کے بعد ہدایت میں چوتھا پڑا, ایسی شاید سلسلہ ہمارا قابل ہے, اسٹیپ بائی اسٹیپ, لیکن تیرہ سال ایمانیت کے زمانے میں کچھ سب کچھ اوپر.
کی ہے ایسی استعداد. ہم یہی کہتے ہیں ایک سال آپ بتاؤ 13 سال میں وہ صحابہ جو حضور کی صحبت کے لیے دین کی نشر اشاعت کے لیے اس بہترین شریعت کی تنفیذ اور نافذ کرنے کے لیے جن صحابہ کا انتخاب ہوا ان کے لیے 13 سال ایمان کے اور اسپیشل مدرسہ دار عرفات دار العلوم تو بتاؤ ہم نہ ایک سال کافی ہمارے لیے اس لیے کوئی جملے سے ایک سال بہت نہ صرف ایمان سیکھنے کے ایک سال بہت میں حالات زبردست آئے جھنجھوڑ کے اللہ تعالیٰ رکھے تم جمے رہنا ٹٹے رہنا گھبرانا نہیں پریشان نہیں لتب لون کی اما دیکھوں مان اللہ تعالیٰ فرمائے تمہاری ضرور بھی ضرور آزمائش ہوگی کی جائے گی مال میں بھی اور جان میں کس میں مال میں بھی جان میں آزمائش کا مطلب یہ کہ کم بھی کریں گے زیادہ بھی کریں گے یا کبھی کبھار پورا ہی مال ختم کر دیں گے تمہاری جان بھی لے لیں گے اور بول دو قسم النفس فی المال والنفس یہ بھی بلا میں داخل ہے اور پھر سلب المال والنفس یہ بھی بلا کا اعلیٰ درجہ لتبلون مطلق ہے نا اس میں بلا ناقص ہے وہ کیا ہے کہ مال اور جان میں کمی کر دو یعنی بیمار ہو گیا یہ ہو گیا وہ ہو گیا تو یہ بلا ناقص ہے اور مال تھوڑا سا گھٹ گیا یہ بھی بلا ناقص ہے اور پورا ہی جان چلی گئی اللہ کے راستے بلا کامل ایسا کیا سمجھ نہیں آ رہا لتبلون خاص سے کتاب اللہ مطلق پھل اور جوس دونوں کو شامل ہے لتب لون بلا پھل کو بھی شامل ہے جوس کو بھی شامل بہت ساری تقریر آپ کو کرتے لتب لون مطلق ہے نا بلا کامل بھی بلا ناقص بھی اما علی کو مانتے پھر آ کے اللہ فرما رہے بلا تسما ہوں پھر تمہیں سننی بھی پڑے گی جانی نقصان مالی نقصان بلا میں تھوڑا کرنا اور سننا جو ہے نا یہ خطرناک دل کے زخم بھرتے نہیں کرتے جان مال کے زخم بھر جاتے مگر سننی بھی پڑے گی کس سے سننی پڑے گی جو اہل کتاب ہیں ان سے بھی سننی پڑے گی اور جو عوام الناس مشرقی ہیں ان سے بھی سننی پڑے گی بولتے نا سن سن کے تبلیغ سننی ہوتے ہمارے ایسے سننی تو پڑے گی اللہ نے یہ سماعِ کامل بھی ناقص بھی جانکار لوگوں سے اعتراضات ہو رہے تو ان کو سننا برداشت کرنا یہ سماعِ کامل ہے اور جاہی لوگ ان کو سنتے اعتراضات کرتے اسے بھی سنو جیلو برداشت کرو یہ سماعِ ناقص ہے تسمعن اور پھر کب تک سنیں گے سننا ہے اس کا تین ترجمہ سننا ہے نمبر ایک اور بالیقین اور بالتحقیق سننی پڑے گی نمبر تین تسلسل کے ساتھ آپ کو سنتے رہنا سننا بالتحقیق موازبتن و مداومتن استمرارن و تسلسل کب تک سننی ہے جب تک تبلیغ جب تک دین کی محنت جب تک مال میں جان میں آزمائش کے ساتھ ساتھ آپ کو کڑوی کسیلی اہل کتاب سے بھی سننی پڑے گی اور مشرقین من الذین اوتوا الکتاب و من الذین اشرکوا. اب اگلا ہے کہ کیا سننی پڑے گی ہے تعریفاں سننی پڑے گی بولتے اذن تکلیف دہ باتیں سننی پڑے ایسے سے جملے ایسے سے فخرے انہیں سنائیں گے دل ایسا لگے گا جیسے دل کلیجہ پھٹ گیا دل پھٹ گیا. اذن بولے گندی باتیں بھی سننی پڑیں گی مغلدہ باتیں بھی سننی پڑیں گی بھائی اذن تو ایسی نہیں جاتا میں سلون کا عالم محض بولو اذن وہاں پر کرات کی تمام چیزوں پر اذن کا اطلاق ایسی ہے نا کرات کی تمام چیزوں پر اذن کا اطلاق ہوتا ہے قرآن کی زبردست الفاظ میں سے جامع معنی لگتا زبردست اذن وہ کتنی سننی پڑے گی نکیرہ آیا آپ کے نکیرہ تفہیم کے لیے بھی آیا بڑی بڑی باتیں سننی پڑیں گی عظیم الشان باتیں سننی پڑیں گی بڑی بڑی تہمتیں سننی پڑیں گی میڈیا والوں کی بھی سننی پڑیں گی سب اس میں آتے ہیں. ایسا میرے کو سمجھ میں آتا آپ دیکھ اذن میں میڈیا بھی آ جاتا وہ سنا رہے نا اللہ تعالیٰ میں حل مل گیا نہیں ملا اتنا کائے کو چلتے ہیں میڈیا والے بولے یہ تو آیت پر عمل ہے ورنہ آیت تو جھوٹی ہو جائے گی اس پر قیامت سے پہلے عمل سننی ہے ہر زمانے میں کسی بھی طریقے سننی پڑے گی وہ سننے کے آلات بھی استعمال ہوں گے تو اس راستے سے جو کچھ بھی پروپیگنڈا ہے سب سننا تبلیغی کرونا اذن کا کیا ارے ایک میڈیا بولے نہیں اذن کے اندر جو نکیرا اس کے اندر ساری میڈیا کرتے پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ کچھ تو باقی رہنا چاہیے کر تو وہ کثیرہ نے وہ قصر بھی نکالا کثیرہ نے قصر بھی اذن کثیرہ تکلیف دہ باتیں بہت زیادہ کثرت سے تکلیف دہ باتیں آپ کو سننی پڑے گی سنتے رہنے پڑے گا
موت تک سننی پڑے گی. جب بھی دین کا کام لے کے آپ کھڑے ہوں گے تو آپ کو سننا ہی پڑے گا. اور کس کس سے سننا پڑے گا؟ جانکار لوگوں سے کہ انجان لوگوں، اپنوں سے بھی، پرائے سے، سب سے سننی پڑے گی. اب علاج کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ دو چیزوں کا مجموعہ اور آپ کو ایک معجون مرکب دے گا. کیا بول دے رہے اللہ تعالیٰ؟ معجون مرکب، ان تصویر ہوتا تصویر پہ نظاری کو ملا، یعنی عظیمت سے کام. عظیمت کا خلاصہ دو چیز، صبر ہوتا، صبر اور تقوا عظیمت کے لئے، اور عظیمت کے اندر دو چیز، صبر ہوتا. ایک آیت کا بھی اگر سال والے اگر اس آیت میں غور کریں، جب کہ پریشانی ہو نا، میں سمجھتا ہوں کہ الحمد للہ سارا مسئلہ پیوریفائی ہو. ارے ابھی صاحب ایسے کیے، ساتھی نے ایسا کرا، اور اپنے علاقے والے ایسے کرے، ایسے کرے، غلط دیکھ لو نا. اس میں سے بلا کی ساری قسمیں بیان کر اللہ کا دیکھ لو. اب یہ بلا کی کون سی قسم ہے؟ مالی ہے کہ جانی ہے؟ ناقص ہے کہ کان ہے؟ اور پھر اس کے بعد سننے کا مسئلہ آگے، تو دیکھ لو کس سے سنا ہے؟ جانکار لوگوں سے یا مشرکین سے؟ یعنی جانی سب سے سننی پڑے. اور تھوڑی آئے تو اذن اس میں بھی آ جائے، بہت زیادہ ہے تو اس میں نہیں آ جائے. وہ کسی بھی شکل سے آ گیا تو ساری شکلیں اذن کرنے داخل قیامت تک ہے. جب جیسا جہاں میں آ رہی ہے بہت اعلیٰ درجے کی ضرورت، ایک لفظ کافی، اذن. ناگوار چیزیں، تمام چیزوں کو اذن بولا جائے، ان تصویر ہو سکتا ہے. اور یہی چیز آپ کو مکی تمام صورتوں میں ملے گی. ولنصبرن علی ما آذیتم، اگر ادھر لتبلون ہے تو ادھر ولنصبرن، ولنصبرن، ولنصبرن بالتاکید والتحقیق مواظبتن اور مداومتن. اگر بلا فی المال والنفس اور سماع ہے تو پھر بالتحقیق اور پھر مواظبتن اور مداومتن، اس کا توڑ صبر ہے. اس کے لیے وہاں پر بھی انہوں نے سفینہ لگایا، یعنی ہم صبر بالتحقیق تسلسل کے ساتھ کریں گے ان تمام چیزوں پہ جو تمہوں نے اذیتیں سنی. ولنصبرن علی ما آذیتم، یہ ما آذیتم نا کس چیز کا نام ہے؟ اذن کا نام. یہ دو تعبیر الگ الگ چیز دیکھیے، باغشی کلیم ابہام، سمندر جیسی چیز جس کے نہروں کو بیان نہیں کیا جا سکتا، اس کے لیے ماں کا استعمال کیا، بلاغت کا خائی. نکیرا بھی اسی لیے لا بلاغت کا خائی، نکیرا تو تفید العموم، ایسا شاید آپ نے درست بلاغت میں پڑھا ہے، مختصر میں بھی شاید اسی کی کچھ بلاغت ملی. علامہ آدھی تم، یہ علامہ آدھی تم نا کیا ہے؟ یہ ماں اصابت ہے، بس پھر علامہ اصابت وامر بالمعروف ونهى عن المنكر واصبر على ما اصابك، یہ ما اصابك کیا؟ یہ اذن، اذن کیا ہے؟ ما اذیتموه، یہی ملے گا، گھما پھرا کر کچھ نہیں ملے گا، دیکھ لینا پکی سو. اور ان سب میں سبرا پبرا کسی بھی تفصیل سے استمداد کی بھی ضرورت ہے، اتنی واضح چیز ذرا سے عقل استعمال کرو، جو ہماری عقل ساری مانتی چیزوں میں بہ رہی ہے سب اس میں لگا کے ایک بٹن سے موبائل سے کیا میں کر سکتا، ہزاروں کام کر سکتا، اس کو یقین، اتنا یقین ہے کہ میں جنت، ایک بٹن دبا کے جنت میں جا سکتا، منکر نکیر کا جواب بھی دے سکتا، اتنا یقین کامل پیدا ہو جائے گا مسلمانوں کے اندر، غیروں میں تو آئی کام کر سکتا. آپ کو نصاب کچھ بھی نہیں تو کیا بھی نہ، موبائل رہیں گا تو سب چلے گا. کوئی نئی آئے تو اتنی ہے کہ جس کے پاس اتنا بڑا موبائل رہے گا اس کی جلدی جنت میں انٹری مارے گا، بڑی جنت کو مانی پڑے گی. فیل کر کے دکھائیں گے سب موبائل والوں کو، دیکھتے رہیں گے وہ کر کے دکھلا دیجیے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسباب آج تک کھیتی والوں کو کھیت میں رکھ کر کے، ملازمت والوں کو ملازمت میں رکھ کر کے، اور حکومت والوں کو حاکم کو حکومت میں، اور وزیر کو وزارت میں. اب وقت آ گیا ہے یہ سارے آلات اور آئٹمیات والوں کو آلات اور آئٹمیات میں رکھ کر کے اللہ تعالیٰ اعمال کے منظر کو فیل کر دیتے ہیں. دیکھتے تو اوریجنل خبریں ہمارے پاس، مفتی زین العابدین صاحب کا نام سنے آپ، بڑے مفتی اعلیٰ درجے کے اکابر میں ہمارے شمار ہوئے، بہت اعلیٰ درجے کے علم میں بھی، تقوی میں بھی، تبلیغ میں بھی ستون سمجھے جاتے ہیں. وہاں یہ صاحب کے مفتی زین العابدین صاحب ادھر آئے، ایک کمرے میں بیٹھ کے خبریں پڑھ لیں، وہاں وقت کے امیر پر سب اللہ تعالیٰ الہام کرتے ہیں نا، کون ساتھی کدھر بیٹھ کے کیا کرتا، مفتی مولانا الیاس صاحب کو پتا لگا، مولانا یوسف صاحب کو پتا لگا، تو کمرے میں گئے چاہے مفتی صاحب ایسے کمرے میں بیٹھ کے خبریں پڑھتے طلبا پڑھتے نا، کھڑے رہے بہت دیر تک، وہ بالکل غرق کس میں، خبر خبر. تو آئی سی بولے السلام علیکم مفتی صاحب کیا ہو رہا ہے، وہ تھوڑا سنبھل کر بڑی سنجیدگی سے بیٹھ مفتی صاحب نے بولے کہ وہ جھوٹ میں سے سچ تلاش کر رہا ہوں، بولے جھوٹ میں سے سچ تلاش کر، حضرت نے بہت سنجیدگی سے کہا بھائی جب تمہیں معلوم ہے اس کے اندر جھوٹی جو ہے سچی کیا ہوگی، بولے سچی خبر چاہیے مفتی صاحب، لو سنو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الابرار لفی نعیم، ان الفجار لفی نعیم،
کہ نیکوکار اور نیک لوگ جنت کے آشائشوں میں ہوں گے اور گنہگار لوگ جہنم کے عذابات میں مبتلا ہوں گے. فقط مسئلہ چلے یہ وہ خبر ہے جو 1400 سال سے اور آگے قیامت تک رہے گی. اس میں کبھی ایسا نہیں ہوگا ان الابرار لفی جحیم و ان الفجار لفی جحیم قیامت تک نہیں. اور ان نہیں رہے گا, اس کا زیر زیر رہے گا, انا نہیں بنے گا. صحیح ہے, قیامت تک رد و بدل ان کے نون میں ہو سکتا ہے اور ان کے عالف کے اندر حروف مشبہ مل پائے. دنیا بھر کیا ان کا یقین دل میں ہونا چاہیے, اگر میرے پاس گر ہے اور اس کی وجہ سے میں ابرار ہوں تو پھر میرے ساتھ جنت سوال ہے, اور فجور میرے اندر ہے تو میں فجار ہوں, فجار ہوں تو میرا سیدھا بائی پاس رہتا ہے اس یقین کے دل میں. بےکار ہے ورنہ سماعت کرنا پڑا. ارے میں نے کسی کے خصوصی درخواست عمومی کاموں میں ڈٹ کے چلو, جی اور جان سے بچ گیا اندر کی اندھیری چھٹے ابھی تو وقت نہیں ورنہ میں بتا دیا آپ جائیے مولوی صاحب کے پاس ہوں اسی وقت میرا میں بتاؤں مولوی صاحب گشتوں کی کیسی اہمیت ہے, گشت کی طاقت ہونی چاہیے, تعلیم